मॉब लिंचिंग यानी भीड़ के जरिए मार देना। इस्लाम के अंदर तो कुत्ते की भी बड़ी अहमियत है, इस्लाम के अंदर तो बिल्ली की भी बड़ी अहमियत है। तो मेरे भाइयों, हालात बदली होंगे, सब्र से काम लीजिए। जो आयत मैंने पढ़ी, لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ। سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 186، تم کو آزمایا جائے گا تمہارے مالوں میں تمہارے جانوں میں، اور تم سنو گے مشرکوں سے اہل کتاب سے بہت تکلیف والی باتیں۔ حل کیا ہے؟ صبر کرو۔ مولوی صاحب کب تک صبر کریں؟ جب تک قبر میں نہ چلے جائیں، صبر کرتے رہیے اور تقویٰ کی زندگی اختیار کرو، یہ پکے کاموں میں سے۔ صبر کیجئے تو میرے بھائیو، حالات بدلی ہوں گے، صبر سے کام لیجئے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔